लंबी लंबी दुआएं मांगा करें अपने रब से। हुजूर फरमाते हैं जो रब से नहीं मांगता रब उससे नाराज हो जाता है, और जो रब से मांगता है अल्लाह उससे राजी होता है। और फिर अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, कुर्बान जाए, जरा इन लफ्जों पर कभी गौर करना, लुत्फ आएगा। हुजूर फरमाते हैं आसानियों के वक्त दुआएं ज्यादा मांगा करो, सुखों के वक्त दुआएं ज्यादा मांगा करो, दुखों के वक्त अल्लाह तुम्हारी जल्दी कबूल फरमाएगा। सिर्फ तकलीफ हो जाए तो फिर नहीं मस्जिद जाना। जब आसानी, मेरे पास हमारे कुछ मोहब्बत वाले दोस्त हैं तो वो काम नहीं ना चलता, जिन दिनों में ठंडा होता है तो अक्सर आके कहते हैं आजकल काम नहीं ठीक, कुछ दसो। तो मैं कहता हूँ यार कभी उस वक्त भी आओ ना जब को आजकल बड़ा ठीक है, कुछ शुक्र का तरीका बताए, उस वक्त भी आओ ना। सिर्फ उसी वक्त ही आप आए हैं जब बिल्कुल मुश्किल है। तो अपने आप को अपने अल्लाह से जोड़े। आजकल ना लोग आस्थानों पे तावीज़ों के लिए जाते हैं, तो ये काम भी सौखा है। अब तो खैर बहुत सारे पीर तावीज़ लिखते ही नहीं, उन्होंने छुपवा के रख लिए। इतनी दिक्कत कौन करे, आसान काम करेंगे, तावीज़ लेंगे और जनाब उसको आप दे देंगे और लोग बड़े खुश हैं कि मुझे तावीज़ मिल गया, अब खैर हो जाएगी। तो लोग तावीज़ के लिए, दम के लिए और निगाह हो जाए और कोई ऐसा कमाल हो जाए, इस सिलसिले में लोग जाते हैं। हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह ने शिकवा किया, फरमाते रब दा तालब कोई नहीं मिलया, ए जो मिले तालब ज़रदा हो। ये दुनियादारी के लिए आए। तो हुजूर आपने रब को कैसे पाया, आपने किस तरह अल्लाह की शनाख्त की? तो सुल्तान साहब फरमाने लगे, कीती जान हवाले रब दे, असा ऐसा इश्क कमाया, मरण तो पहलो ही मर गया, बाहू ता मतलब नू पाया। मरण तो पहलो मर गए, बाहू ता मतलब नू पाया। तो अपनी जिंदगी में अल्लाह जज़ा दे, सुने दी, अपनी जिंदगी में सूबत सालिहीन हासिल करें, फिर जिक्र, फिर फिक्र, फिर अल्लाह पे भरोसा, बेचैनी बेकरारी से निकल आए। अल्लाह वालों का मुसल्ला बड़ा आबाद रहता है। ये जिन हाथों में आजकल मोबाइल होते हैं ना, इनमें तस्बीह नजर आनी चाहिए। असल ये मकाम तस्बीह का है। याद रखिएगा, अल्लाह का जिक्र, तिलावत कुरान मजीद, सजदों का ज़ौक़, इसको अपनी तबीयत में पैदा करें। दाता साहब का भी यही पैगाम है, ख्वाजा अजमेर का भी यही पैगाम है, शाह बगदाद का भी यही पैगाम है। हर बुजुर्ग, हर दरवेश, हर सूफी, हर खानका का यही मैसेज, अल्लाह से जुड़े, अपने फराइज में कभी कोताही ना करें। जो बंदा 5 नमाजें नहीं ना पढ़ता, उसका कोई नफली सदका, कोई नफल, कोई चीज काबिल कबूल नहीं। अपने फराइज में कभी कोताही। तो यार हद हो गई, आप वक्त पे घर ना जाए, आपको डर होता है मुझे बताना पड़ेगा, तो मैं कहा था। बंदों से डरते हो और रब के हुजूर जाते ही नहीं। अपनी नमाज को इस तरह मजबूती से थाम लो कि बाकी सारे काम रह जाए, नमाज कभी बड़ी बड़ी मजबूत करके, यानी नमाज को कायम करे, जाहिरी बातनी आदाब सोनी करके वुजू, सोना करके वुजू करे, सोनी करके नमाज पढ़े शौक के साथ। मैं दोस्तों को मशवरा दिया करता हूँ, नमाज पढ़ते वक्त मोबाइल साइलेंट भी नहीं करना, बंद करना है, क्योंकि वो जो साइलेंट होता है ना, वो भी थोड़ा सा हिलता जुलता है तो तवज्जो तकसीम होती। बंद भी करे। जब नहीं होते थे, सारे काम होते थे कि नहीं, हमने ये किया है कि हम सालिहीन की सोबत नहीं तलाश करते, दुनियादारों से ताल्लुकात बनाना चाहते हैं। हमारी जेबों में मुख्तलिफ ओहदेदारों के, मुख्तलिफ किस्म के ताकत रखने वाले लोगों के हमारी जेबों में कार्ड होते हैं, और फिर नतीजा ये निकलता है कि हम ये समझते हैं कि मैंने चूंकि बहुत सारे लोगों को चाय पिला ली है, बहुत सारे लोगों को खाना खिला लिया है, बहुत सारे लोगों से मेरी ताल्लुकात बन गए, तो मैं एक पावरफुल आदमी हूं। यकीन करना, दुनिया में पावरफुल वो होता है जिसे सजदा करके रब को मनाना आता है। वो पावरफुल होता है जिसे लंबी दुआ मांगनी आती, जिसे अपने रब करीम के साथ जुड़ना आता है। अच्छे लोगों की संगत,
अच्छे लोगों की सोहबत ये अक्सीर है। आप अगर उन लोगों की सोहबतों में बैठेंगे जिन लोगों की जुबानों पर अल्लाह का जिक्र जारी रहता है, जिन लोगों की जुबानों पर कुरान मजीद की तिलावत जारी रहती, जिन लोगों का उठना बैठना अल्लाह और उसके रसूल के दीन के साथ वाबस्ता है, तो आपके अंदर दीन की तलब आएगी, दीन का शौक आएगा, मिजाज और तबीयत दीन पर अमल करने को चाहेगी। आप देखिए ना, हजरत हंजला रदी अल्लाह ताला अन्हु हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु को लेकर हुजूर की मुकद्दस बारगाह में हाजिर हुए और अर्ज गुजार होते कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या ये दोगलापन तो नहीं कि हम आपकी सोबत में होते हैं तो हमारा दिल करता है दुनियादारी छोड़ दें, इबादत पर पुख्ता हो जाएं, हमेशा हलाल और तैयब ही रिज़्क हो, हमारा मिजाज अल्लाह की हर नाफरमानी से नफरत वाला बन जाता है, फर्मा बरदारी को जी चाहता है, लेकिन हुजूर यहां से उठ के जाते हैं तो फिर वही हाल हो जाता है। तो अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर तुम्हारा वही हाल रहे ना जो मेरी बारगाह में होता है, फिर तो मदीना शरीफ के चौकों में फरिश्ते तुमसे हाथ मिलाएं। सुहबत अच्छी इख्तियार करें, ऐसे शख्स के पास बैठे जिसके पास बैठने से अल्लाह याद आए, जिसके पास बैठने से नमाज पढ़ने को जी चाहे, जिसके पास कुछ वक्त गुजारे, जिसकी कोई बात सुने तो हमारा दिल दूसरों के लिए नर्म हो। अल्लाह का वली कौन होता है? जिसकी पजारो तगड़ी हो, बताओ, तस्वीरें ज्यादा आती हो, जिसके इर्द गिर्द लाओ लश्कर ज्यादा हो, सड़क पे पीर चढ़ जाए तब भी पता ना चले, वजीर चढ़ जाए तब भी पता ना चले, जो शाम को कभी किसी बड़े के साथ बैठा हुआ नजर आए, कभी किसी के साथ। अल्लाह का वली कौन है? क्या तारीफ की नबी करीम ने अल्लाह के वली की। आज तो हम बाज ऐसे आस्थानों और खानकाहों को देखते हैं कि वहां जाके लोग वडेरों को भूल जाते हैं, वहां जाके बड़े बड़े सेठों को लोग भूल जाते हैं कि ये कमाल है जनाब, हद हो गई। इकबाल कहते हैं कि हमको तो मुयस्सर नहीं मट्टी का दिया भी, और घर पीर का बिजली के चिरागों से है रोशन। इस तरह की कैफियत हो ना। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह का वली वो है जिसे तुम देखो तो तुम्हें रब याद आ जाए। दाता काजी बख्श अली अजमेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह की आप जिंदगी को देखें, दाता साहब शहजादे हैं, सैयद हैं, लेकिन वो वाली सज्जादगी नहीं कि अपने आप को बड़ी आसान जिंदगी का आदी बना लिया। कोई मुश्किल काम जरा आन पड़े तो एंजाइटी होने लगती है, डिप्रेशन होने लगता है, वो वाले शहजादे नहीं। दाता साहब ने बाकायदा इल्म पढ़ा, फिर शेख से तरबियत ली, फिर कोई आस्थाना नहीं था, कोई खानकाह नहीं थी, एक दरिया गुजरता था जिसे अहलियाने पंजाब रावी कहते थे, उसके किनारे दाता साहब ने डेरा लगाया। दाता साहब ने लिखा, एक दफा मिस्र में कहत पड़ गया, लोग बड़े परेशान थे, तकलीफ में थे। हालात जब खराब होते हैं माशी तौर पर तो लोग टेंशन का शिकार होते हैं। बड़ी अजीबो गरीब आजमाइश थी लोगों के लिए। तो एक गुलाम बाजार से कुछ खरीदारी करने आया थैला लेके, तो बड़ी अटखेलियां करता और उछलता कूदता थैला घुमाता बाजार में आया और बड़े उसने शौक तरीके से चीजों को खरीदा। और उसी तर्ज में जब वो वापस जा रहा था तो कुछ लोगों को अच्छा नहीं लगा। उन्होंने कहा कि यार तेरी बात की समझ नहीं आई, सब परेशान है, तुझे किस बात के चाव चढ़े हुए। उसने कहा तुम क्यों परेशान हो सारे? कहने लगे तुम्हें पता नहीं कहत पड़ा हुआ है, बारिश नहीं हो रही, गंदम का दाना नहीं मिल रहा। दाता साहब फरमाते वो फिर हंसा, कहने लगा तुम परेशान होंगे, पर जिस आका का मैं गुलाम हूं ना,
اس کے خزانے بھرے ہوئے ہیں، اس نے گندم سے پہلے ہی بوریاں بھر لی تھی، بڑولے بھر لیے تھے، ہمیں پریشانی کوئی نہیں۔ داتا صاحب رک کے فرماتے، خدا کے بندو، جتنا اس غلام کو اپنے آقا کے خزانوں پر یقین ہے، تمہیں تو اس سے کئی 100 گنا بڑھ کے اپنے رب کے خزانوں پر یقین ہونا چاہیے۔ تو جسے یقین ہو کہ اس کے رب کے خزانے بھرے ہوئے، وہ کبھی ڈپریشن میں جائے گا، انزائٹی پیشنٹ ہوگا، مایوس زندگی گزارے گا، تڑپا کرے گا، تھوڑے حالات اوپر نیچے ہو جائے تو پریشان ہو جائے گا، ایسا ہو سکتا صحیح ہے؟ تو داتا صاحب کہتے ہیں کہ اپنا توکل اپنے رب پر مضبوط کرو، اپنے رشتے اپنے مالک سے مضبوطی سے جوڑو، اپنے کریم رب کی طرف متوجہ رہو۔ اور تمام صوفیاء کا یہی پیغام کہ اپنا رشتہ اپنے مالک کے ساتھ مضبوط کریں اور طاقتور بنیادوں پر استوار کریں۔ اور بڑا ہی مشکل ہوتا ہے جس شخص کے ساتھ کوئی پیچھے ایسا تگڑا بیک گراؤنڈ نہ ہو، وہ تنے تنہا میدان میں آ کے بیٹھے اور ٹارگٹ مشکل ہو، اس کا ٹارگٹ مشکل، یعنی ہندوؤں کے بیچ بیٹھ کے، سکھوں کے بیچ بیٹھ کے ان کو دین کی دعوت دینی ہے، پیغام دین دینا ہے، اور پھر جھم کے دینا ہے، پتے کھا کے بھی گزارا کرنا پڑے تو کرنا ہے۔ بھائیو، ایک مشکل ٹارگٹ داتا صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ نے اختیار کیا۔ اور پھر کوئی یہ جو بزرگوں کے نام پہ دیگے شگے پکنے لگی ہیں نا، بڑے مہنگے مہنگے لنگر پکنے لگے ہیں اور بڑی سہولیات، یہ تو بڑی بات کی بات ہے۔ یہ تو جن لوگوں نے آسودہ زندگی اختیار کی، یہ ان کا رواج ہے، ورنہ ان لوگوں نے تو ساری زندگی مشقت میں کاٹی۔ اپنوں اور بیگانوں کی طرف سے آنے والی تکلیفیں صحیح تانے سنے۔ کوئی بھی شخص کوئی دین کا کام کرنے نکلتا ہے تو لوگوں کے دلوں میں شیطان وسوسہ ڈالتا ہے کہ شاید دولت کے لیے لگا ہوا ہے، شاید مال کے لیے لگا ہوا ہے، تو کئی دفعہ اپنے بھی بدگمان ہوتے ہیں۔ داتا صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ جب یہاں تشریف لائے ہیں تو آپ یقین کریں وہ ساری تکلیفیں، کوئی کسی طرح کا جملہ بولتا، کوئی کسی طرح کا جملہ بولتا، اور آج تک لوگ بول رہے ہیں، کوئی کسی نام سے پکارتا ہے، کوئی کسی نام سے پکارتا ہے، معاذ اللہ تنقید کرتے ہیں، وہاں یہ ہوتا ہے، وہاں یہ ہوتا ہے، وہاں یہ ہوتا ہے۔ حالانکہ ہم تو جب بھی گئے ہیں وہاں آذان ہوتی ہے، وہاں جماعت ہوتی ہے، وہاں قرآن مجید کی تلاوت ہوتی ہے، وہاں بہت بڑا خطبہ جمعہ ہوتا ہے، وہاں تو لوگوں کو جگہ نہیں ملتی، اتنے لوگ اعتکاف بیٹھنا چاہتے ہیں۔ تو ہم نے تو یہ ہوتے دیکھا ہے، تم نے پتہ نہیں کیا دیکھ لیا۔ تو بھائیو یاد رکھنا، بڑی مشقت سے، داتا صاحب رحمت اللہ علیہ نے خود لکھا ہے کشف المعجوب میں کہ صوفیاء کے اندر ایک پوری جماعت ہے جو ملامتی کہلاتی ہے، جو اس طرح کے کام کرتے ہیں کہ لوگ ان سے دور رہیں۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، سچا درویش جو ہوتا ہے نا، اس کا دل نہیں کرتا کو بڑے لمبے چوڑے تعلقات بنے اور کیمروں میں رہے اور آنا جانا رہے، وہ تو بچتا ہے، وہ شہرت سے بچنے والا پیچھے پیچھے رہتا ہے، اور جی چاہتا ہے ساری غزلیں اس پیارے کے نام کرے۔ یہ میں آتا ہوں نا محفل میں، مجالس میں، لوگ گاڑی کے پیچھے دوڑتے ہیں، پھول پھینکتے ہیں، ہاتھ چومتے ہیں، تو میں استغفار پڑھتا ہوں، اللہ سے معافی مانگتا ہوں، اس لیے کہ کمزور گناہگار سیاکار آدمی، اپنے اعمال کا تو پتہ ہے نا، پتہ تو سارا ہے نا سردار دکھیتیا نے، تو ڈرتے ہیں، سہمتے ہیں، دعائیں مانگتے ہیں کہ یا اللہ یہ ہماری خواہش نہیں، یہ ہم نے نہیں کہا، مہربانی فرمانا، ہماری خطائیں معاف کر دینا، یہ ہم نے نہیں کہا، ہماری اوقات سے اوپر کی باتیں۔ اللہ کے بندے، داتا صاحب فرماتے ہیں کہ ایک ملامتی گروہ وہ اس طرح کے کام کرتے ہیں کہ لوگ انہیں برا کہیں تاکہ لوگ ان کے پیچھے نہ بھاگے، جان چھڑاتے۔ ان کا شوق نہیں ہے لمبی چوڑی پیری مریدی کا، ان کا شوق نہیں ہے بہت زیادہ مشہور ہونے کا،
حضرت مولا علی شیر خدا فرماتے اسے مبارک ہو جسے تھوڑے لوگ جانتے، اسے مبارک جس کا زیادہ لوگوں سے تعارف نہیں ہے، جو تنہائی میں بھی دیر تک اپنے رب کو یاد کر لیتا ہے۔ پھر داتا صاحب رحمت اللہ علیہ ایک اور بات کی طرف بھی توجہ دلاتے ہیں۔ داتا صاحب کہتے ہیں اپنا بھروسہ اپنے رب پہ مضبوط کرو۔ میں آپ سے عرض کروں، ہم نے نہ ساری توقعات دنیا داروں سے وابستہ کر لی۔ دنیا دار بیچارے کمزور ہوتے ہیں، کیا کر سکتے ہیں؟ پھر جب ہماری توقعات ٹوٹتی ہے تو ہم مایوس ہوتے ہیں۔ بھروسہ اپنے رب پہ، اپنے مالک پہ، اس کے پیارے حبیب پہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ طاقتور ہو جائیں گے۔ آپ یقین کریں، اللہ والوں کی سنگتوں میں جب لوگ بیٹھتے تھے نا تو ان کی ذہن سازی ہوتی تھی۔ انسان کا ذہن سنور جائے نا، سوچیں بدل جائیں تو اس کی ساری زندگی بدل جاتی۔ یعنی آپ کو کوئی شخص مایوس بھی کر سکتا ہے کہ یار کوئی شے ہی نہیں تیرے پاس، اور کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو آپ کو بتائیں گے کہ نہیں یار کیا بات ہے تیری، اللہ نے بڑا دیا ہوا ہے۔ سوچوں کی تبدیلی اللہ والوں کی صحبت سے۔ ہم نا آج کل صالحین کی صحبت سے دور ہے، جن کا اللہ پہ بھروسہ ہے ان کی صحبت سے دور ہے۔ ہم ایسے لوگوں کے پاس بیٹھتے ہیں جو ہمیں ایسی خبریں سناتے ہیں جس سے بے یقینی بڑھتی، پریشانی بڑھتی۔ تو اس اچھے لوگوں کے پاس جب آپ بیٹھیں گے تو وہ آپ کی ذہن سازی کریں گے۔ آپ یہ ذرا حدیث دیکھیے بخاری شریف میں، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نبی کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں زیارت کی غرض سے حاضر ہوا۔ موٹے بان کی چارپائی پہ حضور آرام فرما تھے تو نبی کریم اٹھے، تو میری نظر گئی تو حضور کی پشت مبارک پر موٹے موٹے بان کی چارپائی کے نشان تھے کہ ہم نے اپنے بزرگوں کو دیکھا ہے۔ مونجودی منجی دے جڑے وڈیرے سوندے سن سویرے نشان ہوتے تھے کہ نہیں ہوتے تھے؟ چلو شہر والے نہ بولو، پینڈو پینڈو بولو میرے ورگے، اندے سن جی نشان۔ چلو کچھ لوگ ہیں جو مان گئے کہ ہم دیہاتی ہیں۔ تو حضرت عمر کہتے ہیں میں حاضر بارگاہ ہوا تو میں نے وہ نشانات دیکھے۔ اب یہ ذہن دیکھیے، جناب عمر ایک ذہن پیش کرتے ہیں، حضرت عمر ایک سوچ بیان کرتے ہیں، عرض کرتے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیسر و کسرا اللہ کے دین کے دشمن اتنی آسان اور آسودہ زندگی گزارے، مخملوں پہ آرام کرے، اور آپ اللہ کے حبیب ہو کے اس طرح۔ اب یہ ایک سوچ ہے کہ جی فلانا وہاں پہنچ گیا، یہ بھی ایک سوچ ہے۔ حضرت عمر بڑی عقیدت سے، احترام سے اور محبت میں ڈوب کے عرض کر رہے یا رسول اللہ وہ دین کے دشمن وہاں پہنچ گئے اور آپ کی کمر مبارک پر نشان۔ تو اس کے جواب میں جو نبی پاک نے سوچ دی، ذرا اس کی گہرائی تک بھی جائیے گا۔ کریم فرمانے لگے عمر تم یہ پسند نہیں کرتے کہ وہ دنیا میں تھوڑی سی آسانی لے اور آخرت میں رسوا ہو جائے، اور ہم دنیا میں تھوڑی مشقت برداشت کریں اور آخرت کی ساری عزت اللہ ہمیں ہی عطا فرما دے۔ یہ سوچ ملتی ہے رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں کی صحبت سے، کہ ہمیں اپنی تھوڑی سی دنیا کے لیے ابھی پوری آرک کا نہیں کرنا، ہمیں اپنی آخرت کی فکر کرنی ہے، آخرت کے بارے میں سوچنا ہے، ہمیں اپنی آخرت کو ٹھیک کرنا ہے۔ تو یہ سوچیں کب بنتی ہے؟ جب آپ صالحین کی صحبت میں بیٹھتے ہیں، اللہ والوں کی بات سنتے، اللہ والوں کے قریب ہوتے۔ لیکن ہمارا یہ مزاج ہوتا ہے بیٹا چھوڑ دو بات سنو، پیارے بیٹے اللہ آپ کو سلامت رکھے، کتنے اچھے لوگ ہیں ماشاءاللہ آپ سب۔ اللہ والوں کی صحبت میں بیٹھے تاکہ آپ کو، میں آپ سے ایک بات عرض کروں، کبھی کبھی نا سارے کام آن دی ریکارڈ نہیں کرنے چاہیے، کچھ آف دی ریکارڈ بھی کرنے چاہیے۔ کبھی کبھی نہ چپکے سے جا کے کسی ذکر کی محفل میں بیٹھے، یہاں رب کو یاد کر کیا جا رہا ہو، جہاں کیمرے بند ہو، جہاں کچھ لوگ تسبیح پڑھ رہے ہوں، کچھ اللہ کا ذکر کر رہے ہوں، کچھ درود پاک پڑھ رہے ہوں۔ یہ کبھی آپ ذرا اترے نا اس حدیث کی گہرائی میں، حضور فرماتے اللہ کے فرشتے زمین پہ گھومتے ہیں
اور وہ محفلیں ڈھونڈتے ہیں جہاں اللہ کا ذکر کیا جا رہا ہو. اور فرمایا پھر وہ واپس جا کے بارگاہ رب العزت میں عرض بھی کرتے ہیں مالک ہم ہو کے آئے ہیں تیرے بندے تیری یاد کر رہے تھے. تو رب کہتا کیا مانگتے تھے؟ اوئے ہوئے پتا ہے اللہ کو, لیکن رب چاہتا ہے میرے بندوں کی باتیں مجھ سے ہو. کیا مانگتے تھے؟ مالک جنت کا سوال کرتے. فرمایا دیکھی نہیں, پھر بھی عرض کی مالک دیکھ لیتے تو اور رنگ ہوتا. فرمایا گواہ ہو جاؤ میں نے انہیں جنت عطا کر دی. کس چیز سے پناہ مانگتے تھے؟ کہا جہنم سے پناہ مانگتے تھے. مالک فرماتے انہوں نے دیکھی ہے دوزخ؟ اللہ دیکھی نہیں. فرمایا اگر دیکھ لیتے اور زیادہ پناہ مانگتے. فرمایا گواہ ہو جاؤ میں نے انہیں جہنم سے آزاد کر دیا. فرشتے عرض کرتے مالک ایک بندہ ایسا بھی آیا تھا جو ان میں سے تو نہیں تھا لیکن آیا تھا. نہیں سمجھ آئی بات کی؟ اہل ذکر میں سے نہیں تھا پر اس محفل میں, نہیں سمجھ آئی بات کی, اس محفل میں ان میں سے تھا تو نہیں پر اس محفل میں. تو ان پتہ ہے اس گل دا جڑی میں کرنا پیا تسی توجہ نہیں کر دیتا. اہل ذکر میں سو تھا نہیں پر محفل میں. الیکشن دے دنوں چ سارے بندے محفلوں چ نہیں آندے, نہیں جی پتا آندے نے نا. اس کو ان میں سے تھا تو نہیں پر وہاں آیا تھا, شریک ہوا تھا. قربان جائے یہ اللہ والوں کی محفل اہل ذکر کی مجلس کی برکت ہے کہ حضور فرماتے ہیں رب فرماتا ہے جو آیا ہی تھا نا خالی جاؤ میں نے اس کی بھی بخشش کر. اس لیے کہ ان کی صحبتوں میں بیٹھنے والا بھی شقی نہیں رہتا, سعید کر دیا جاتا. اللہ کے بندوں کے حضور حاضر ہو, ان سے خیر پائے.